लोगों को भी दावत देते हुए दिल में एक खटका सा रहता है कि आप लोगों की सेफ्टी और जहाँ जहाँ एहतियाती तदाबीर हो सकें तो उसका बिल्कुल एहतियात की जाए और उसका ख्याल रखा जाए। तो आप लोगों का एक दफ़ा फिर शुक्रिया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जो इस वक्त हुक्मरान मुसल्लत हैं और जो हुकूमत है वो कोरोना से नहीं लड़ना चाहती, वो पाकिस्तान की डूबती हुई मईशत से नहीं लड़ना चाहती, वो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो गरीब आवाम है, दिहाड़ीदार मज़दूर हैं, उनको रिलीफ़ नहीं पहुंचाना चाहती। वो सिर्फ़ चाहती है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जेलों और सज़ाए मौत की चक्कियों में डालना। उनका सिर्फ़ अव्वलीन तरजीह और मकसद शहबाज शरीफ को हर रोज़ सुबह शाम दोपहर रात सोते जागते याद करना और सियासी मुखालफीन पर इल्ज़ामात की बौछार करना। उनको कोई गर्ज नहीं कि मुल्क के अंदर कोरोना से लड़ने के लिए हस्पतालों में क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, क्या कौमी हिकमत अमली मजबूत और मरबूत हो, क्या माशी हिकमत अमली हो कि जो 2 साल से इनकी नलायकी की वजह से मुल्क की मईशत जो 5.8% पर तरक्की कर रही थी आज वो -1.5% पर पहुंच चुकी है। मुल्क के अंदर 50 से 60 लाख लोग पिछले 2 साल में बेरोजगार हो चुके थे कोरोना से पहले। लेकिन इन हुक्मरानों को जो सिर्फ नथिया गली में झूला झूलने का जिनका एक मशगला है, जब मुल्क के अंदर इस किस्म की मुश्किलात हैं। 3 दिन पहले एक अंदोनाक वाक़या हुआ ईद से पहले, जो त्यारा पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का गिरा और आज तक जो लोग हैं उनको उनके प्यारों की लाशों की आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कभी इस किस्म के दर्दनाक और अंधोनाक वाक़यात के ऊपर सियासत नहीं करती, लेकिन आज उन लोगों के जिनके प्यारे उनके हवाले नहीं किए जा रहे, DNA की आइडेंटिफिकेशन ना होने से वो एक ही सवाल कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहाँ लापता है। लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कि लापता है, लापता वज़ीर आज़म के नामालूम तर्जुमान सिर्फ PID में सर्कस करने के लिए रखे हुए हैं। लापता वज़ीर आज़म के नामालूम तर्जुमान रोज़ सुबह मुखालफीन के ऊपर इल्ज़ामात की बौछार करने के लिए रखे हुए हैं। लापता वज़ीर आज़म जिन्होंने 1 लाख नौकरियाँ, 1 करोड़ नौकरियाँ और 50 लाख घर देने थे, वो तो लापता हैं। जिन्होंने पाकिस्तान को IMF के हवाले करने से पहले खुदकुशी कर लेनी थी, वो तो लापता है। जो कश्ती डूबने के ऊपर इस्तीफ़ा मांगते थे, आज त्यारे का अंधोनाक वाक़या, रेल के हादसात और जो इस वक्त मुल्क के अंदर मुश्किलात हैं, वो लापता हैं। लेकिन नामालूम तर्जुमान जो सिर्फ पाकिस्तान में दूसरी मुख्तलिफ पार्टियों के अंदर लोटे रखे जाते हैं, उनको एक टास्क दे दिया गया है कि शहबाज शरीफ को और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को निशाना बनाया जाए। आज अभी घंटा पहले मैं इंतज़ार कर रही थी कि शहजाद अकबर साहब जब प्रेस टॉक करेंगे तो वो ये बताएंगे कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कि लापता है, उनको नथिया गली से ढूंढ लिया गया है और वो इस्तीफ़ा दे रहे हैं क्योंकि उन्होंने जो काबीना में फ़ैसले किए और जो कमीशन रिपोर्ट चीनी की आई, उसने उनको मुजरिम करार दिया है, क्योंकि काबीना को चेयर वज़ीर आज़म करता है और उनके फैसलों की वजह से एक्सपोर्ट की इजाज़त दी गई। जब मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत थी, जब रुपए की गिरावट 40% हो चुकी थी डॉलर प्राइस के मुकाबले में, तब सब्सिडी दी गई और एक्सपोर्ट और सब्सिडी उस वक़्त दी गई जब मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत थी। मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत होने के बावजूद सब्सिडी और एक्सपोर्ट की कीमत देने से मुल्क में चीनी की कीमत 80-90 रुपए तक जा पहुंची, जिससे पाकिस्तान की आवाम ने 507 अरब की चीनी महंगी खरीदी। आज इस बात का इंतज़ार हो रहा था कि पंजाब के वज़ीर आला बुज़दार साहब का इस्तीफ़ा अनाउंस करेंगे शहजाद अकबर साहब, क्योंकि कमीशन की रिपोर्ट में इन दो नामों को मुजरिम ठहराया गया है और रोज़ सर्कस की जाती है PID में सिर्फ इसलिए कि पहला मुजरिम जो काबीना के फैसलों को चेयर करता है, जिसका नाम इमरान खान है,
जो बदकिस्मती से मुल्क का वज़ीर आज़म मुसल्लत किया गया है, उसको बड़ी सफाई से पाकिस्तान की आवाम की आंखों में धूल झोंकते हुए इस रिपोर्ट और कमीशन का हिस्सा नहीं बनाया गया। आज आपके खिदमत में कुछ डेटा शहजाद अकबर साहब ने पेज नंबर फलाना और पेज नंबर फलाना, पेज नंबर फलाना, जिसके ऊपर 2016, 2017, 2018 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गर्दान की गई कि हमने भी सब्सिडी दी थी। शाहिद खाकान अब्बासी साहब जब कमीशन के सामने पेश हुए, उन्होंने बताया, और ये रिकॉर्ड का हिस्सा है, ये कोई नई बात नहीं है, कि सब्सिडी दी जाती है फॉरेन एक्सचेंज के लिए, लेकिन सब्सिडी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उस वक्त दी जब मुल्क के अंदर जो सप्लाई थी, जो चीनी की तादाद थी, वो डिमांड से कम थी। मुल्क के अंदर कोई शॉर्टेज नहीं थी। लोकल प्राइस के अंदर जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हुकूमत में आई तो 54 रुपये चीनी की कीमत थी, और 2018 में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ख़त्म हुई तो 53 रुपये चीनी की कीमत थी। 5 साल में चीनी की कीमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान की आवाम के लिए बढ़ने नहीं दी। सब्सिडी उस वक्त दी गई क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज इस तरह कमाया जाता है। अब मैं आपके तवस्सुत से जो पेजेस का हवाला दिया शहजाद अकबर साहब ने, जो सर्कस करते हैं और पूरी कौम, पूरी आवाम को कटहरे में खड़े करके जो असल मुजरिम है उनको पिछले दरवाजे से नथिया गली भगा देते हैं, और फिर कहते हैं मैं आपका मुकदमा लड़ूंगा। अब मैं आपके जरिए कुछ हकायक, और शहजाद अकबर साहब को भी ये दरख्वास्त करूंगी कि वो जहां बाकी सफ़ात पढ़ रहे हैं उनकी अपनी कमीशन रिपोर्ट के वहां पेज नंबर, अगर वो 69, पेज नंबर 69 और 70 पे चले जाएं, और अगर आप लोगों के पास भी वो रिपोर्ट मौजूद है, क्योंकि पब्लिक तो कर दी, और पब्लिक इसलिए की क्योंकि पाकिस्तान की आवाम से इमरान साहब जो असल डाकू और मुजरिम है, पाकिस्तान की आवाम का चीनी चोर है, जो उसको बचाने के लिए पेज नंबर 69 और 70 असद उमर साहब कमीशन में पेश हुए। असद उमर साहब से पूछा कि आपने क्यों एक्सपोर्ट की और सब्सिडी की इजाज़त दी, तो मासूम असद उमर साहब ने क्या कहा, पेज नंबर 70 और 69 के ऊपर, 69 के ऊपर ये वो दर्ज है, खुद कमीशन रिपोर्ट दर्ज करती है। उन्होंने कहा कि हमने फॉरेन एक्सचेंज कमाना था, तो कमीशन ने कहा कि आपके मुल्क में तो चीनी की किल्लत थी और आपके मुल्क के अंदर प्राइस इंक्रीज हो रही थी, तो आपने क्यों इजाज़त दी इन दोनों चीज़ों की। तो वो क्या फरमाते हैं मासूम असद साहब, क्योंकि मासूम हुकूमत है, मासूम चीनी चोर हैं सारे, तो उन्होंने फरमाया कि मुझे डेटा प्रोविंसेस से आया था। तो कमीशन ने कहा कि आपने प्रोविंसेस से डेटा को वेरीफाई नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने डेटा को वेरीफाई नहीं किया क्योंकि प्रोविंसेस ने कहा था, तो हमने ये इजाज़त दे दी। तो फिर उनसे दोबारा सवाल किया गया, जो कि पेज नंबर 71 के ऊपर दर्ज है, कि जब आपने ये फैसला कर लिया कि आपने सब्सिडी और एक्सपोर्ट की इजाज़त देनी थी, तो फिर आपने अपना फैसला तब्दील क्यों किया कि हम नहीं देते अगली सब्सिक्वेंट मीटिंग में। तो फिर उन्होंने कहा कि हमें क्योंकि प्रोविंस से दबाव आ रहा था, इसलिए अगले ही पेज के ऊपर उसी कमीशन रिपोर्ट की उन्होंने कहा कि तो फिर आपने फाइनल डिसीजन दोबारा क्यों दे दिया कि हाँ जी ये जो एक्सपोर्ट है और सब्सिडी देनी चाहिए, कि जबकि पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन और शुगर एडवाइजरी बोर्ड बार बार कह रहा था कि मुल्क में चीनी की किल्लत है, मुल्क के अंदर प्राइस इंक्रीज हो रही है। ये कमीशन रिपोर्ट कह रही है पेज नंबर 69, 70 और 71 के ऊपर। और असद उमर साहब के बारे में कमीशन रिपोर्ट क्या कहती है पेज नंबर 71 पे, कि जो असद उमर साहब के जवाबात थे वो कन्विंसिंग और सेटिस्फाइंग नहीं थे, क्योंकि जानबूझकर मुल्क में किल्लत होते हुए प्राइस इंक्रीज की गई और एक्सपोर्ट की इजाजत दी गई। और मसला सब्सिडी का नहीं है, ये जानबूझकर सर्कस इसलिए होता है कि जो होर्डिंग हुई, जो किल्लत के बावजूद एक्सपोर्ट हुई और 40% गिरावट रुपए के बावजूद सब्सिडी दी गई, और जो डाका डाला गया वो पाकिस्तान की आवाम के सामने है। फिर शहजाद अकबर साहब के लिए एक और दरखास्त है, सफ़ा नंबर 70, 71 और 72 पढ़ लें, जहां रज़ाक दाऊद साहब पेश हुए कमीशन रिपोर्ट के सामने। और कमीशन रिपोर्ट के सामने उन्होंने सवाल किया कमीशन ने कि आपने एक्सपोर्ट की इजाज़त क्यों दी जब मुल्क के अंदर जो चीनी है वो किल्लत में थी। तो आगे से
اسد عمر साहब ने कहा कि जो प्राइस हाइक थी उसका कोई ताल्लुक नहीं है एक्सपोर्ट के साथ। ये है जवाब रज़ाक दाऊद साहब का। और रज़ाक दाऊद साहब से पूछा गया कि आपको कहा गया था कि आप फोर्टनाइटली शुगर एडवाइजरी बोर्ड के साथ मीटिंग्स करें, तो आपने क्यों नहीं की? पेज नंबर 71 कहता है। तो सजाद अकबर साहब ने कहा, रज़ाक दाऊद साहब ने कहा कि मैं जरूरी नहीं समझता था, क्योंकि हुक्म आ चुका था इमरान साहब का कि चोरी करो, डाका डालो, एक्सपोर्ट की इजाजत दो, सब्सिडी दो, और ये तमाम चीजें एक ही हुक्म के ऊपर हो रही थी, जिनका नाम इमरान साहब वजीर आजम जो काबीना को चेयर करते हैं, और 2016 के बाद काबीना का जो फैसला होता है वो बाइंडिंग होता है। उसके बाद सफा नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, पेज नंबर 72, इसी रिपोर्ट का पेज नंबर 72 कहता है कि एक्सपोर्टर्स ने दो तरह से पैसे कमाए और पाकिस्तान की आवाम को नुकसान पहुंचाया वजीर आजम इमरान खान के हुक्म के ऊपर। और वो क्या दो तरह के एक तो रुपए की कीमत 40% डॉलर प्राइस जो पैरिटी थी उसके बावजूद, उस गिरावट के बावजूद सब्सिडी दी गई, और मुल्क के अंदर किल्लत होते हुए एक्सपोर्ट की इजाजत दी गई, जिसकी वजह से पाकिस्तान की आवाम को 507 अरब की चीनी महंगी खरीदनी पड़ी। ये कमीशन रिपोर्ट खुद कहता है और खुद बयान करता है कि हुकूमत ने किस तरह डाका डाला। उसके बाद मैं आती हूँ पंजाब हुकूमत पे। बुज़दार साहब एक मुजरिम करार हो गए, जो कि हैं इमरान साहब जो वजीर आजम हैं, जिन्होंने तमाम फैसलों की मंजूरी दी। और उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट, पेज नंबर 74 के ऊपर, पेज नंबर 74 के ऊपर बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब कमीशन के सामने पेश होते हैं, और पेश होकर उनसे सवाल किया जाता है कि जो 6 दिसंबर 2018 को मीटिंग हुई थी काबीना की पंजाब की, उसमें आपने सब्सिडी दी 3 बिलियन की, 5.35 रुपए पर केजी पे आपने सब्सिडी क्यों दी? क्योंकि मुल्क के अंदर उस वक्त किल्लत थी, प्रोविंस में किल्लत थी, और उस वक्त आपने एक्सपोर्ट की और सब्सिडी की इजाजत क्यों दी? और उन्होंने ये कहा कि, और कमीशन रिपोर्ट खुद कहता है कि वर्बल इंस्ट्रक्शंस दी गई। जब बुज़दार साहब से पूछा कि वर्बल इंस्ट्रक्शंस क्या होता है, किसने दी? बुज़दार साहब को किसने वर्बल इंस्ट्रक्शन दी? इमरान साहब ने दी, और वो मैं बताऊंगी कि क्यों दी, उसके भी इसके अंदर कमीशन के अंदर खुद लिखा हुआ है। उसके बाद जब उनसे पूछा गया कि आपने 6/12/2018 को जो मीटिंग हुई थी उसमें आपने ये इजाजत क्यों दी, तो बुज़दार साहब, मासूम हुकूमत के मासूम वजीर आला, एक तरफ लापता वजीर आजम, दूसरी तरफ मासूम वजीर आला, जो हुक्म के ऊपर इमरान साहब की अमल करते हैं और कहते हैं कि 6/12/2018 की मुझे मीटिंग, जिसके अंदर काबीना का फैसला है, मिनट्स हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा है। पेज नंबर 74 के ऊपर रिपोर्ट खुद कहती है कि बुज़दार साहब कहते हैं मुझे इस मीटिंग का याद नहीं, याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। वो कहते हैं मुझे याद ही नहीं, जिस पे मैंने 3 बिलियन की सब्सिडी दी, मुल्क में 80-90 रुपए की चीनी महंगी हो गई, तो बुज़दार साहब को याद ही नहीं कि ये कौन सी मीटिंग थी। उसके बाद बड़ी जी इंपॉर्टेंट बात है, वो क्या है? वो ये है कि कमीशन के अंदर इमरान साहब को तलब नहीं किया जाता, क्योंकि वो तो लापता वजीर आजम है, वो तो वजीर आजम है जिनको ढूंढना पड़ा है। वो सारे 16-17 साल कंटेनरों पे खड़े होके जलसों में जो वादे किए वो तो लापता है, तो उनको नहीं पेश किया गया। वो काबीना को चेयर करते हैं, वो ईसीसी के तमाम फैसलों की बतौर वजीर आजम तौसीह करते हैं, लेकिन उसके ऊपर कोई भी उनको कमीशन पे बुलाकर नहीं पेश किया गया। नवाज शरीफ बतौर वजीर आजम JIT में पेश हो सकता है, शहबाज शरीफ बतौर वजीर आला JIT में पेश हो सकता है, लेकिन लापता वजीर आजम और मासूम बुज़दार साहब 307 बिलियन का आवाम का चीनी पे डाका डालते हैं, उनको सुरखाब के पर लगे हुए हैं, वो नहीं पेश होते। लेकिन सर्कस की जाती है नामालूम तर्जुमान की। वो तर्जुमान की सर्कस क्या है? शहबाज शरीफ साहब ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने सब्सिडी दे दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जब सब्सिडी दी, मैं आप लोगों की
صرف انفارمیشن کے لیے بتانا چاہتی ہوں کہ بالکل دی اور سب تمام ریکارڈ جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہے، اور اس کے اندر جس وقت سبسڈی دی تو پاکستان میں جو پیداوار تھی چینی کی وہ ڈیمانڈ سے زیادہ تھی، اور اس وقت فورن ایکسچینج کمانے کے لیے ہم نے سبسڈی دی، اور وہ سارا ریکارڈ اس وقت پاکستان کی حکومت کے پاس ہے، ان ترجمانوں نامعلوم کے پاس ہے۔ اور 4 سوالات ہیں آج پھر میں آپ کے سامنے کہنا چاہتی ہوں کہ یہ ڈیفلیکشن کر کے، یہ پردہ ہٹا کے اس ڈاکے سے آپ نہ عمران صاحب کو بچا سکتے ہیں اور نہ بزدار صاحب کو بچا سکتے ہیں۔ عوام کو اور سیاسی مخالفین کو کٹہروں میں کھڑا کر کے آپ پچھلے دروازوں سے مجرموں کو فرار نہیں کر سکتے۔ پیش ہوں عمران صاحب کمیشن کے سامنے، بتائیں کہ انہوں نے ملک میں قلت ہوتے ہوئے ملک میں روپے کی قیمت 40% گراوٹ کے باوجود سبسڈی اور ایکسپورٹ کی اجازت کیوں دی، اور پاکستان کی حکومتی ریکارڈ کے مطابق جو ایکسپورٹ افغانستان میں کی گئی، اس ایکسپورٹ کا جو افغانستان کا سرکاری جو اعداد و شمار ہے، اتنی چینی ایکسپورٹ کی ہی نہیں گئی جو ریکارڈ کا حصہ بنائی گئی حکومت نے عمران صاحب کے حکم کے اوپر، اور یہ تمام فیصلے کابینہ نے کیے۔ یہ ایکسپورٹ چینی جو ہونی تھی، جو فیصلہ غلط تھا، وہ بھی ایکسپورٹ نہیں ہوا اور عوام کی چینی پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ اور وہ چینی اس وقت کہاں ہوڈ ہو رہی تھی؟ خسرو بختیار کی مل میں، جو کمیشن نے بلایا نہیں۔ کمیشن نے خسرو بختیار کو کیوں نہیں بلایا؟ وہ کابینہ کا حصہ تھے، کانفلکٹ آف انٹرسٹ تھا۔ کیوں نہیں سوال جواب ہوا کہ اس وقت آپ کی ملوں میں چینی کی گوداموں میں کیوں چینی ہوڈ کی گئی جو ایکسپورٹ کی جانی تھی؟ کیوں نہیں خسرو بختیار صاحب کے بھائی کو، جو منسٹر تھے پنجاب میں، جنہوں نے ان فیصلوں کی توثیق کی اور بعد میں کہا میں نے تو انکار کر دیا تھا، جبکہ فیصلہ کابینہ کا تھا، بزدار صاحب نے اس پہ سگنیچر کیے تھے؟ کیوں نہیں کمیشن نے خسرو بختیار کی کسی بھی مل کو پنجاب سے کمیشن کے اندر انکوائری کے لیے نہیں بلایا؟ کسی مل کو پنجاب میں کمیشن نے انکوائری کے لیے نہیں بلایا۔ شہباز شریف کی جو شوگر مل جو سلمان شہباز کی ہے، اس سے شہباز شریف کو جوڑا جاتا ہے۔ ادھر باقی تمام بچوں کے بزنس انڈیپینڈنٹ ہے، لیکن شہباز شریف کا بزنس جو ہے وہ اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے وہ لنک کیا جاتا ہے۔ جو سلمان شہباز کی مل تھی، آج اس کے اوپر بڑا تابڑ توڑ ہر پریس کانفرنس اور ہر سرکس کا مقصد شہباز شریف، سلمان شہباز کو ٹارگٹ کرنا ہوتا ہے۔ آپ کے توسط سے بتانا چاہتی ہوں 2 ٹوک الفاظ میں کہ جتنی واردات ان 2 سالوں میں ایکسپورٹ سبسڈی دے کر ہوئی اور لوکل مارکیٹ میں پرائس کو انکریز کر کے ہوئی، اس میں شہباز شریف، نواز شریف، سلمان شہباز کسی مل نے 1 روپے کی ایکسپورٹ نہیں کی۔ نواز شریف کی جو مل ہے چودھری شوگر مل، وہ 2 سال سے بند ہے۔ 1 روپے کی ایکسپورٹ بند مل سے اگر شہزاد اکبر صاحب اس کو چلانا شروع کر دیں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی، کیونکہ وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اور جو سلمان شہباز کی شوگر مل ہے، 2 سال سے FBR وہاں ڈیرے ڈال کے بیٹھا ہوا ہے، 2 سال سے تمام ریکارڈ ان کا اس وقت ان لوگوں کے پاس ہے۔ 1 روپے کی چینی ایکسپورٹ نہیں ہوئی، اور اگر ہوئی تو لے آئے ثبوت پاکستان کی عوام کے سامنے۔ یہ کاغذ لہرانے سے، یہ نوٹنکی کرنے سے، یہ تماشے کرنے سے، یہ کٹ پتلی تماشے کرنے سے پاکستان کی عوام کو کسی قسم کا آپ بے وقوف اور دھوکہ نہیں دے سکتے۔ آپ پاکستان کی عوام کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے۔ اربوں کی کرپشن سے کہانی شروع ہوئی تھی، سوال کیا کر رہے ہیں آج؟ سوال انڈے کٹے مرغیوں سے معیشت ٹھیک ہونے والی حکومت آج شہباز شریف پہ بھینسوں کا الزام لگا رہی ہے۔ مطلب ان کو شرم نہیں آتی؟ کہاں گیا گندا نالا، کہاں گیا صاف پانی، کہاں گیا 56 کمپنیاں، کہاں گیا وہ ڈیلی میل کی خبر جس نے کہا کہ شہباز شریف نے پیسے کھا لیے؟ کدھر گئیں وہ تمام کرپشن کے الزامات؟ اور اب جو الزامات کی نوعیت ہے وہ خود آج ایک نامعلوم، ایک اور ترجمان ہے نامعلوم، جن کا کوئی عطا پتہ نہیں، کہتے ہیں شہباز شریف کا نام ECL پہ ڈال دو۔ میری درخواست ہے تمام اداروں سے کہ پاکستانیت دکھائیں، اور اس حکومت کو جو سوٹ کیس اٹھا کر دوسرے ملکوں سے آئے ہیں پاکستان میں اور جہاں مشیر خاص بنے ہوئے ہیں، ان سب کو ECL پہ ڈال دیا جائے، کیونکہ یہ بھاگنے میں دیر نہیں لگائیں گے اور ان کا پتہ بھی نہیں چلنا۔ انہوں نے بریف کیس اٹھانے ہیں اور جہاں سے آئے تھے وہاں چلے جائیں گے۔
جو ملک پاکستان کی عوام کا اس وقت حال ہے، اور یہ جو صفحات کا میں نے ریفرنس دیا ہے، میری بھی درخواست ہے کہ ان صفحات کو پاکستان کی عوام کے سامنے کمیشن میں عمران خان صاحب کو پیش کریں اور لائیو کریں وہ کاروائی. ہم نے کہا نا کہ شہباز شریف کی اگلی نیب کی کاروائی لائیو کریں. آپ بھی کمیشن کے آگے عمران صاحب کو پیش کریں. بزدار صاحب جن کی تمام یادداشت گم ہو چکی ہے، جو بالکل بھول چکے ہیں، ان کو پیش کیا جائے اور دونوں کی کاروائی لائیو کی جائے، اور بتائیں عوام کو کہ اتنا بڑا ڈاکہ کیوں ڈالا چینی چور حکومت نے. بتائیں عوام کو کیوں پاکستان کی عوام کو 90 روپے چینی بیچی جا رہی ہے. بتائیں عوام کو کہ کس کی گوداموں میں، ملوں میں، زمان پاک کے گودام میں، گھروں میں 1 لاکھ روپیہ ٹیکس دینے والا شخص 10 کروڑ کا گھر بناتا ہے لاہور میں زمان پاک کا گھر ڈیمولش کر کے. وہ 10 کروڑ روپیہ کہاں سے آیا؟ وہ 10 کروڑ روپے کا گھر انہی جو کابینہ کے حصے ہیں، انہی لوگوں کی جیبوں سے، انہی لوگوں کی پیسوں سے، انہی اے ٹی ایم کے ذریعے یہ زمان پاک کا اور بنی گالا کا محل بنا. 1 لاکھ ٹیکس دینے والے آج ہم سے پوچھتے ہیں. آج سوال کیا گیا جی، نامعلوم ترجمان نے سوال کیا کہ شہباز شریف کا کچن کیسے چلتا ہے. جدی پشتی 1940-45 میں بزنس کرنے والے لوگوں سے سوال کرتے ہیں کہ کچن کیسے چلتا ہے. مجھے ذرا یہ بتائیں کہ 1 لاکھ ٹیکس دینے والے کا 10 کروڑ گھر کیسے بنتا ہے، بنی گالا کا محل کیسے بنتا ہے. اور جس گاڑی پہ سفر کرتے ہیں صرف ایسٹ بیونڈ مینز کے اندر اسی کو جسٹیفائی کر لیں تو پاکستان کی عوام کو پتہ چل جائے گا کہ چینی چوری اور ڈاکے کا پیسہ کہاں گیا. یہ فیصلے کیوں عمران صاحب نے کرائے؟ کیوں پاکستان کی عوام کو یہ چینی چوری کی گئی؟ اور کیوں یہ آج تک ان فیصلوں کی وجہ سے جو عمران صاحب نے کیے آج تک، اور جو بزدار صاحب نے کیے آج تک، پاکستان کی عوام سزا بھگت رہی ہے. لیکن کمیشن کی رپورٹ سبسڈی کے بارے میں نہیں ہے. کمیشن کی رپورٹ اس لیے بنائی گئی تھی کہ 90 روپے چینی کیسے ہو گئی، اور 90 روپے چینی ہونے کا جو جواب ہے وہ صرف عمران صاحب اور بزدار صاحب کے پاس ہے. آج پاکستان کی عوام یہ سوالات کرتی ہے. آپ جتنی مرضی مڈ سلنگنگ کریں، آپ جتنے مرضی پی آئی ڈی میں سرکس لگائیں، شہباز شریف، نواز شریف اور شریف خاندان 2 سالوں سے، اور پاکستان مسلم لیگ نون 2 سالوں سے یہ تمام جوابات دے رہے ہیں اور آگے بھی دیتے رہیں گے، کیونکہ امانت سمجھ کے پاکستان کی عوام کی دن رات خدمت کی ہے. امانت سمجھ کے نواز شریف نے، کل 28 مئی ہے، یوم تکبیر ہے، اس ملک کو ناقابل تسخیر بنایا. سلام نواز شریف، آج آپ کو بھی کہنا چاہیے، آنے والی نسلوں کی سلامتی اور سیکیورٹی کو مضبوط بنایا، یقینی بنایا، ملک کو ناقابل تسخیر بنایا. اس نواز شریف نے جس نے ملک کو اندھیروں سے نکالا، 11,000 میگا واٹ کی بجلی بنائی، 11,500 کلومیٹر کی سڑکیں بنائی. انہوں نے تو ڈیم بنانے تھے، پتہ نہیں انہوں نے جنہوں نے 7 سال سے احتساب کمیشن کو بھی تالا لگایا ہوا ہے. لیکن بات کو مختصر کرتے ہوئے اور ایک آپ کے سامنے بات چھوڑتے ہوئے کہ 4 سوالوں کا جواب دیں اور عمران صاحب کو کمیشن کے سامنے پیش کریں. ان کو پیش کرنے کے بغیر یہ رپورٹ بھی نامکمل ہے اور اصل مجرم کو چھپانے کی سازش ہے جو پاکستان مسلم لیگ ہونے نہیں دے گی. پاکستان کی عوام کی چینی چوری کی گئی. پاکستان کی عوام کی چینی چوری وزیر اعظم عمران خان نے کی. ملک میں قلت ہوتے ہوئے ایکسپورٹ کی اجازت دی. ملک میں روپے کی قیمت، ڈالر پرائس جو گراوٹ تھی 40% ہوتے ہوئے سبسڈی کی اجازت دی گئی. افغانستان کا ایکسپورٹ ڈیٹا اور پاکستان کا سرکاری ڈیٹا آپس میں نہیں ملتا، وہ چینی ہورڈنگ ہوئی، ان کی ملوں میں ہورڈنگ ہوئی. اور بتایا جائے کہ کیوں یہ تمام فیصلے عمران خان نے کیے اور کیوں کابینہ کے اندر وہ لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے ان کو کمیشن نے اپنی انویسٹیگیشن میں کیوں شامل نہیں کیا گیا. کمیشن نے ڈھکے چھپے الفاظ میں تو یہ کہہ دیا کہ اسد عمر کے بیان سے بھی، عبدالرزاق داؤد کے، عثمان بزدار کے بیان سے بھی وہ مطمئن نہیں ہے. تو یہ تو کام تو انہوں نے کر دیا ہے. آپ کیوں کہتی ہیں کہ جی وہ بچانے کی کوشش ہے عمران خان کو؟ دیکھیں، بچانے کی کوشش ہے عمران خان کو جہانگیر ترین کے کندھے پہ، اور اسد عمر اور جو باقی رزاق داؤد صاحب وہ تو عمران خان کے فیصلوں کو امپلیمنٹ کر رہے تھے. آپ اور ان کو کمیشن رپورٹ نے خود لکھا ہے
کہ ہم نہیں مطمئن رزاق داؤد صاحب جو جواب دے رہے ہیں, ہم نہیں مطمئن جو اسد عمر دے رہے ہیں. بزدار صاحب کہہ رہے ہیں میری تو یادداشت ہی ختم ہو گئی, میں تو بھول گیا ہوں جس میٹنگ کا 6 دسمبر 2018 کی میٹنگ کا آپ ذکر کر رہے ہیں, تو جہانگیر ترین کے کندھے پہ جو گولی عمران صاحب کو لگنی ہے وہ بندوق کو چلانے کی ضرورت نہیں ہے. پیش کریں اصل مجرم کو جو عمران صاحب ہیں اور بزدار صاحب ہیں. یہ کہیے گا کہ جو کمیشن رپورٹ ہے وہ ان دو چیزوں کو احاطہ نہیں کر رہی کہ بھی نہیں تھی تو سپورٹ کی اجازت کی تھی اور سبسڈی کی تھی, کیا اس بنیاد کے اوپر آپ اس کمیشن رپورٹ کو کہیں سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ دیکھیں ہماری پوری ٹیم لیگل بھی ایکسپرٹس کی بیٹھی ہوئی ہے, اور شاہد خقان عباسی, خرم دستگیر اور شہباز شریف صاحب نے ایک کمیٹی کا تعین کیا ہے جو اس رپورٹ کو, جو میں نے ابھی آپ کو صفحات بتائے, شہزاد اکبر صاحب کا تو اور کوئی کام ہے نہیں, تو وہ روز عمران صاحب جو ہیں نامعلوم, میں نے جیسے پہلے کہا لاپتہ وزیر اعظم کے نامعلوم ترجمان, تو کام یہی ہے. ہماری پوری حکمت عملی تیار ہو رہی ہے اور اس رپورٹ کو جہاں جہاں چیلنج کرنا پڑا عمران صاحب کو ایک کٹہرے میں لا کر سزا دلوا کر پاکستان مسلم لیگ نون چین سے بیٹھے گی, کیونکہ یہ ڈاکہ پاکستان ہم پہ جو ہوا 2 سال ہم نے سہ لیا, ہم پہ جو الزامات لگے, ہماری بیٹیوں کو جیلوں میں سزائے موت کی چکیوں میں رکھا گیا بغیر کسی جرم کے, ہم نے بغیر آہ کیے, پاکستان مسلم لیگ نون اور شریف خاندان نے تمام وہ چیزیں صحیح. کیا جرم تھا مریم نواز کا جو آج تک کسی پبلک آفس ہولڈر نہیں تھی, کیوں سے ان کے والد کے سامنے دوسری دفعہ ان کو گرفتار کیا گیا اور والد کے ساتھ ان کو ہڈیالہ جیل کے اندر رکھا گیا؟ کیا جرم تھا؟ آج حمزہ شہباز جیل میں, آج تک نیب نیازی گٹھ چوڑ ریفرنس دائر نہیں کر سکا, آج سال ہونے والا ہے, کیس نہیں بنا سکا. باقی جتنے لوگ جیلوں میں گئے, حنیف عباسی صاحب, سعد رفیق صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, شاہد خقان عباسی صاحب, احسن اقبال صاحب, کوئی سپریم کورٹ, ہائی کورٹ, نیب کورٹ کے تمام فیصلے پڑھ لیں. انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ یا یہ نیب کی بدنیتی ہے یا نیب کی نالائکی ہے, 2 صورت کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے. ایک دھیلے کی کرپشن کا الزام تک آج تک ثابت نہیں ہو سکا. اصل تکلیف اس سرکس کے پیچھے یہ ہے. میڈم یہ بتائیے گا, ایک تو چینی رپورٹ آ گئی ہے, اس کے بعد اب آٹے کے حوالے سے بھی رپورٹ آنی ہے, اس پہ آپ کا کیا موقف ہوگا؟ اور ساتھ جہانگیر ترین نے واضح طور پر یہ کہا کہ نواز شریف کے فیصلے کو بیلنس کرنے کے لیے مجھے بھی نائل کیا گیا. اب تو وفاقی وزراء کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز ہو چکا ہے نیب کی جانب سے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں اب انتصاب ہونے نہیں جا رہا دونوں سائڈوں میں؟ دیکھیں یہ جو بیلنسنگ ایکٹس ہیں, یہ تو جب تاریخ مورخ لکھ رہا ہے آج بھی اور لکھے گا تو پتہ چلے گا کہ تیسری دفعہ منتخب وزیر اعظم کو بیٹے کی کمپنی سے تنخواہ نہ لینے پہ گھر بھیج دیا جاتا ہے. یہ ہے حقیقت. اور آپ کا یہ کہنا کہ نیب اب وزراء کے خلاف کیسز سٹارٹ کر رہی ہے, جو وزراء بیلنسنگ ایکٹس کے لیے گرفتار ہوئے تھے اور وہ بیلوں پہ ہیں, ان کو تو آج کل سلوٹ مارے جا رہے ہیں, ان کو تو واپس وزراء کی کرسیوں پہ بٹھا دیا گیا ہے. خسرو بختیار جن کے ذریعے یہ چینی کا ڈاکہ ڈالا گیا, وہ فوڈ سیکیورٹی کی وزارت سے ان کو بہترین وزارت کے اوپر پروموٹ کر دیا گیا. یہ ہے سزا اس حکومت کی. اور خود احتسابی کا عمل کا نعرہ لگانے والا لاپتہ وزیر اعظم آج لاپتہ ہے. 23 فورن فنڈنگ اکاؤنٹ 5 سال 6 سال سے جو اسٹیٹ بینک نے ریکارڈ دیا الیکشن کمیشن کو کہ 23 فورن فنڈنگ اکاؤنٹس عمران خان سگنیٹری ہیں, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے غیر قانونی انڈکلیئرڈ اکاؤنٹس ہیں, لاپتہ. ہیلی کاپٹر کیس عمران صاحب لاپتہ, مالم جبہ کیس عمران صاحب لاپتہ, جو احتساب کمیشن بلین سونامی بلین درخت جو ہیں وہ لاپتہ ہیں, لیکن ان کا جواب دینے والا وزیر اعظم پھر لاپتہ. تو یہ تمام چیزیں پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے, اور میری پریس کانفرنس کا بھی یہ مقصد ہے کہ یہ دھول جھونکنا بند کریں. عوام